أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شفاعت کا بیان. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَىٰ رَبِّهِمْ ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. اے پیغمبر، آپ اس قرآن کے ذریعے ان لوگوں کو نصیحت کریں جو اس بات سے ڈرتے ہیں کہ اپنے رب کے سامنے اس حال میں پیش کیے جائیں گے کہ ان کا اللہ کے سوا کوئی مددگار یا سفارشی نہ ہو، شاید کہ لوگ اللہ سے ڈر جائیں. اور فرمایا قل للہ الشفاعت جمیعا، آپ کہہ دیجئے کہ ہر قسم کی شفاعت اللہ کے اختیار میں ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جو اس کے حضور اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے. نیز فرمایا وکم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یأذن اللہ لمن یشاء ویرضا، اور آسمانوں میں کتنے ہی فرشتے ہیں کہ جن کی سفارش کچھ بھی فائدہ نہیں دے سکتی مگر بعد اس کے کہ اللہ جس کے لیے شفاعت کی اجازت دے دے اور پسند کرے. نیز فرمایا قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان مشرکین سے کہہ دیجئے کہ اللہ کے سوا جن کو تم معبود سمجھتے ہو انہیں پکار کر دیکھو، وہ آسمانوں اور زمین میں ایک ذرہ کے بھی مالک نہیں، اور زمین و آسمان کی ملکیت یا ان کی تخلیق میں ان کا کوئی حصہ نہیں، اور نہ ان میں سے کوئی اللہ کا مددگار ہے، اور اللہ کے حضور کسی کے لیے کوئی سفارش مفید نہیں ہوگی مگر اس کے لیے جس کے بارے میں سفارش کی وہ اجازت دے. شیخ الاسلام ابو العباس ابن تیمیہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علاوہ تمام مخلوق سے ان باتوں کی نفی کر دی جن سے مشرکین استدلال کرتے تھے. مثلا اس بات کی نفی ہے کہ کسی کو زمین و آسمان میں کسی قسم کی قدرت و اختیار کلی ہو یا جزوی اختیارات ہوں یا کوئی اللہ کا مددگار ہو، البتہ سفارش ہی باقی ہے، چنانچہ وہ بھی اسی کے لیے مفید ہوگی جس کے حق میں سفارش کی اجازت اللہ تعالیٰ خود دیں گے، جیسا کہ فرمایا وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى، اور وہ کسی کی سفارش نہیں کر سکتے بجز اس کے جس سے اللہ راضی ہو، پس وہ سفارش جس کے مشرقین قائل ہیں قیامت کے دن معدوم ہوگی، یعنی ان کو حاصل نہیں ہو سکے گی جیسا کہ قرآن مجید نے اس کی نفی کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ قیامت کے دن اللہ کے سامنے پیش ہو کر فوراً سفارش کے بجائے اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوں گے اور اس کی حمد و ثنا کریں گے. اس کے بعد آپ سے کہا جائے گا کہ اپنا سر اٹھائیں اور بات کریں، آپ کی بات سنی جائے گی، آپ سوال کریں، آپ جو مانگیں گے دیا جائے گا، آپ سفارش کریں، آپ کی سفارش قبول ہوگی. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا یا رسول اللہ، سب سے زیادہ خوش نصیب کون ہے جو آپ کی سفارش کا حقدار ہوگا؟ آپ نے فرمایا جس نے خلوص دل سے کلمہ لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا ہو. پس ثابت ہوا کہ یہ سفارش اللہ کی اجازت سے صرف خلوص دل سے کلمہ پڑھنے والوں کو حاصل ہوگی اور مشرکین کو حاصل نہیں ہوگی. اس کی حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مخلص اہل توحید پر اپنا خصوصی فضل فرمائے گا، اور جن لوگوں کو سفارش کی اجازت دے گا ان کی دعا کے سبب اہل توحید کی مغفرت کرے گا. اس طرح سفارش کرنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اکرام کرے گا اور وہ مقام محمود پائیں گے. پس جس شفاعت کا قرآن نے انکار کیا ہے اس سے مراد وہ شفاعت جس میں شرک کی آمیزش ہو. یہی وجہ ہے کہ متعدد مقامات پر اپنی اجازت سے شفاعت کا اثبات کیا جا رہا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا کہ شفاعت صرف اہل توحید اور اہل اخلاص کے لیے ہوگی. هذا في الشفاعة، والشفع ضد الوتر. یہ شفاعت کے باب میں ہے. شفع کہتے ہیں، وتر کا الٹا ہے، یعنی جفت جو ہے طاق کا الٹا ہے. الشفاعة لله جميعا، شفاعت ہر قسم کی شفاعت اللہ کے لیے، یعنی هي ملك الله، یعنی یہ اللہ کی ملکیت ہے. لا احد يملكها، اللہ کے سوا کوئی اس کا مالک نہیں. فالذي لا يملكه الا الله لا يسأل احد. هذا وہ چیز جس کا مالک صرف اللہ ہے،
تو پھر اللہ کے سوا کسی اور سے اس بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، صرف اللہ ہی سے وہ چیز مانگی جائے گی. فیأذن، اور اللہ اجازت دے گا. للشافع، لابد ان یأذن للشافع ویرضى عن المشفوع. تو شفاعت کے لیے ضروری ہے کہ جس سے سفارش کی جا رہی ہے شفاعت، وہ شفاعت کرنے کی اجازت دے، اور جس کے لیے شفاعت کی جا رہی ہے اس سے راضی ہو. ما الدلیل، اس کی دلیل کیا ہے؟ من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، هذا الاذن. من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه، یعنی کون ہے جو اس کے یہاں اس کی اجازت کے بغیر شفاعت کرے؟ لما ياتون يوم القيامه الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يا رسول الله اشفع لنا، لا يشفع مباشره، انما يذهب فيخر ويسجد تحت العرش فيمكث ما شاء الله ان يمكث، فيفتح الله عليه من محامد الدعاء ما شاء الله ان يفتح، ثم يقول الله عز وجل لنبيه يا محمد ارفع راسك وسل تعطى واشفع تشفع. هنا الاذن. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے شفاعت کے لیے کہا جائے گا تو آپ فوراً شفاعت نہیں کریں گے، بلکہ عرش کے نیچے سجدہ ریز ہو جائیں گے. سجدے میں جب رہیں گے تو اللہ تعالیٰ خود کہے گا ایک محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے سر اٹھائیے، مانگیے، دیا جائے گا، شفاعت کیجیے، شفاعت قبول کی جائے گی. تو گویا اللہ کی اجازت کے بعد ہی آپ شفاعت کریں گے. يقول عز وجل ولا تنفع الشفاعة عنده إلا بإذنه، اور بغیر اس کی اجازت کے کوئی سفارش کرے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اما من يشفعون هكذا فلا تنفعهم شفاعة الشافعين، اور جو یوں ہی شفاعت کرے گا فالتو میں تو اس کے لیے تو صاف کہا گا کہ فما تنفعهم شفاعة الشافعين، کہ ایسے لوگوں کے حق میں شفاعت کرنے والوں کی شفاعت فائدہ نہیں دے گی. لا تغني شفاعتهم شيئا، ان کی شفاعت ان کے لیے ذرہ برابر کامیاب فائدہ نہیں پہنچائے گی. فإذا أذن الله للشافع لابد أن يكون الرضا عن المشفوع له، جب اللہ تعالیٰ کسی کو شفاعت کا حکم دے گا تو ضروری ہے کہ جس کی شفاعت کی جا رہی ہے اس سے اللہ راضی ہو کہ ٹھیک ہے ان کے بارے میں آپ شفاعت کیجیے. شد دلیل، اس کی دلیل، ولا يشفعون الا لمن ارتضى، اللہ نے فرمایا کہ ولا يشفعون الا لمن ارتضى، کہ اس کی بارگاہ میں صرف اسی کی شفاعت کی جائے گی جس سے اللہ راضی ہوگا. جعلت شفاعتي لاهل الكبائر من امتي، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کے جن لوگوں نے گناہ کبیرہ کیا ان کے لیے میری شفاعت مقرر ہے. من اولى بها من لا يشرك بالله، اور ان میں سب سے زیادہ شفاعت کے مستحق وہ لوگ ہیں جو اللہ کے سوا کسی کو شریک نہیں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتے. یہ اہل التوحید لا نصیب فیها للمشرکین، یہ اہل توحید کے لیے مشرکین کا شفاعت میں کوئی حصہ ہی نہیں ہے. ويدخل فيها اهل الكبائر من اهل التوحید، اور شفاعت میں اہل توحید کے وہ لوگ جو گناہ کبیرہ کے مرتکب ہیں وہ شامل ہیں، ان کی شفاعت کی جائے گی. انواع الشفاعه، شفاعت کی قسمیں، اكتب، لکھیے. واحد، نمبر ایک، الشفاعه العظمى، شفاعت عظمى، وهي ان يبدا في الحساب، وهي المقام المحمود، وہ جب حساب ہو سے شروعات ہوگی اس کی اور مقام محمود پر وہ شفاعت کی جائے گی. التي يقول الله لنبيه ارفع راسك وسل تعطى واشفع تشفع فيقول امتي امتي امتي. شفاعت عظمى وہ ہوگی مقام محمود پہ جس میں اللہ تعالیٰ آپ سے کہے گا کہ سجدے سے سر اٹھائیے اور شفاعت کیجیے، قبول کی جائے گی، تو آپ اپنی امت کے گناہگاروں کے لیے شفاعت کریں گے. فيبدا الحساب وتوضع الموازين، تو پھر يبدأ الحساب وتوضع الموازين، تو اس کے بعد حساب کتاب شروع ہوگا اور میزان عدل قائم ہو جائے گا. نعم، هذا فيما يتعلق في الشفاعة العظمى، یہ شفاعت عظمى سے متعلق بات ہوئی. شفاعة دخول اهل الجنة الجنة، دوسری قسم کہ اہل جنت کے جنت میں داخلے کے لیے شفاعت. هذه الشفاعة، یہ شفاعت جو ہے، اول من يفتح له الباب محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
چونکہ سب سے پہلے جن کے لیے دروازہ کھولا جائے گا وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہوگی. فیضرب الباب, دروازہ کھٹکھٹائیں گے. فیقول له خازن الجنہ رضوان من بالباب, جنت کا جو داروغہ ہے رضوان وہ کہے گا کہ دروازے پر کون ہے. فیقول صلی اللہ علیہ وسلم محمد, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے کہ محمد. فیقول امرت الا افتح لاحد قبلك, تو جنت کا دروازہ کہے گا, داروغہ کہے گا کہ مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا کہ آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں. فیفتح الباب, پھر آپ کے لیے دروازہ کھولا جائے گا. وانما بین مصراعی الباب ای دفتی مسیرت اربعین سنہ یأتی یوم وہی کضیض من الزحام, اور جنت کے دروازے جب کھولے جائیں گے تو دونوں دروازے جب کھولے جائیں گے تو دونوں کے درمیان جو فاصلہ ہوگا وہ 40 سال کے برابر ہوگا. اہل الجنہ 120 صف, اور جنتیوں کی 120 صف ہوگی. منہم 80 صف امت محمد, اور جنتیوں میں 8 جو صف ہے امت محمد کی ہوگی. اللہ یجعلنا ویاکم منہم, اللہ ہمیں اور آپ کو انہی لوگوں میں سے بنائے. ایضا شفاعہ لأناس فی ادنی الجنہ الى اعلاها, اور اس کے بعد شفاعت کی تیسری قسم کہ جنت میں جو نچلے درجے میں ہوں گے ان کو جنت کے اعلیٰ درجے میں داخلے کے لیے شفاعت کی جائے گی. وہؤلاء, اور یہ وہ لوگ ہوں گے. وأيضا أقوام دخلوا النار يخرجون منها, اور شفاعت کی چوتھی جو قسم ہے کہ کچھ لوگ جہنم میں داخل ہو جائیں گے ان کو جہنم سے نکالنے کی شفاعت ہوگی. وبعد ذلك شفاعات للناس, اور اس کے بعد پھر لوگوں کی اپنا شفاعتیں لوگوں کے بارے میں. حافظ القرآن يشفع, جیسے حافظ قرآن اپنے والدین کے لیے شفاعت کرے گا. الشہید یشفع فی 70 من اہلہ, شہید جو ہے اپنے گھر کے 70 لوگوں کے لیے شفاعت کرے گا. ھذا فیما یتعلق بالشفاعۃ, یہ شفاعت سے متعلق گفتگو ہوئی. وناخذ راحہ وبعد الصلاۃ نکمل انشاء اللہ, اب تھوڑا سا آرام کریں اور نماز کے بعد مکمل کریں گے.